اتارا تو یہ مسلمانوں پر احسان ہوا. پھر حضور اس دنیا کے اندر تشریف لائے تو حضور کے اس دنیا میں تشریف لانے سے مومنوں کو ایمان حاصل ہوا, اور اگر اس دنیا کے اندر حضور تشریف نہ لاتے تو نہ جانے آج ہم کس کہاں کھڑے ہوتے اور ہماری حالت کیا ہوتی. لیکن آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا کے اندر تشریف نہیں لائے, آپ کی ولادت سے پہلے ماضی کا زمانہ یہ تھا اور جہالت میں اور تاریخ و ظلمت میں زمانہ ڈوبا ہوا تھا, اور یہ عالم تھا کہ والدین اپنے بچوں کو اپنے لگتے جگروں کو اپنے ہاتھ سے قتل کر دیا کرتے تھے, اور اس سے بڑھ کے جہالت یہ تھی کہ خود اپنی بیٹی کو زندہ زیر زمین کر دیا کرتے. لیکن ان چھوٹی چھوٹی باتوں پر قبیلے آپس میں تنازع